اللہ کے روزے داروں کو رمضان مبارک ہو، اللہ کے روزے داروں کو رمضان مبارک ہو۔ جی ناظرین، پروگرام کے آخری حصے میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے، اور ابھی بریک پہ جانے سے پہلے جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ گفتگو سلسلہ جاری و ساری تھا، بڑھیں گے ڈاکٹر صاحب کی طرف۔ ڈاکٹر صاحب، بہت اچھے طریقے سے آپ نے کہ بھئی روزہ اس کی کیا ریزنز ہیں، پروردگار کا حکم ہے اور اس کا حکم یعنی کہ بغیر کسی مصلحت سے خالی نہیں ہوتا، اور اس کے اندر انسانیت کے پورے انسانوں کے لیے بھلائی، ہماری بھلائی کے لیے ہوتا ہے سارا حکم۔ ان تمام چیزوں کے اوپر گفتگو ہوئی، کیا کیا کن کن لوگوں کو روزے رکھنے چاہیے اور کن کے لیے منع ہے، آپ کن کن لوگوں کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ بھئی نہ رکھیں یا کوئی رکھے تو ٹھیک ہے، وہ سارا۔ بعض چیزیں ایسی بھی ہیں جو کہ دوران روزہ پیش آتی ہیں یا روزہ رکھنے سے وہ تکالیف جو ہے وہ ہم محسوس کرتے ہیں، بہت سارے مختلف لوگوں کو مختلف قسم کا پرابلم ہوتی ہے۔ مثلا کہ بعض لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو ایسیڈیٹی ہو جاتی ہے اور تیزابیت وہ محسوس کرنے لگتے ہیں، تو اس کے لیے کیا کیا جائے؟ روزہ تو واجب ہے اور رکھنا ہے ان کو۔ جی بالکل۔ اچھا، سب سے پہلے تو ناظرین کو یہ بتاؤں کہ کوئی بھی دوا لیں یا کوئی بھی آپ کا اگر کنڈیشن ہو تو اپنے جی پی سے ضرور مشورہ کریں، اور جی پی نے جو آپ کو دوائیں لکھ دی ہوتی ہیں وہ ضروری ہوتی ہیں، وہ ضرور استعمال کریں۔ جو ٹی وی شوز وغیرہ جو ہم کرتے ہیں یا جو آپ کا، اس کا مقصد ایک علم ٹرانسفر کرنا ہوتا ہے، ایک علم پہنچانا ہوتا ہے، لیکن جہاں بھی ضرورت پڑے تو اپنے جی پی سے ضرور اس کو ان کانٹیکٹ رہیں۔ تیزابیت یقیناً آپ کا بڑا ویلڈ سوال ہے، اور تیزابیت ہوتی ہے جب زیادہ عرصے کے لیے پیٹ خالی ہوتا ہے، تو اس میں گیس بھی پیدا ہوتی ہے اور تیزابیت بھی پیدا ہوتی ہے۔ اس کا ایک آسان نسخہ تو یہ ہے کہ اپنے کھانے میں اگر آپ کو الرجی نہیں ہے تو ڈیری پروڈکٹس کا استعمال زیادہ کر لیں، ملک اور دہی، ان کا استعمال اگر زیادہ کریں گے تو یہ نیچرل جو ہے نا اس کو نیوٹرلائز کرتے ہیں ایسڈز کو، تو اس سے ایک پروڈکشن ایسڈ کی کم ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ جیسے میری اپنی فیلڈ چونکہ ہومیوپیتھی ہے، تو میں اپنے ناظرین کو ایک صدقہ جاریہ کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ اگر رمضان شریف میں جو مرد حضرات ہیں، مرد حضرات خاص طور پہ وہ جو کہ سگریٹ یا چائے یا پان وغیرہ کے زیادہ عادی ہوتے ہیں، اگر وہ روزانہ ایک خوراک نقص ومیکا کی لے لیں تو ان کی تیزابیت کنٹرول میں رہتی ہے۔ لیکن پہلے میں نے جیسے گزارش کیا کہ جی پی سے ضرور مشورہ میں رکھیں، اور نقص ومیکا 30 یا نقص ومیکا 200 کی ایک خوراک ہر روز سونے سے پہلے یا رات کے وقت لے لی جائے تو اس سے تیزابیت کنٹرول رہتی ہے۔ اور جو ہماری خواتین ہیں، جو مائیں بہنیں ہیں، ان کا عام طور پہ مسئلہ چونکہ تھوڑا سا مختلف ہوتا ہے، تو وہ کاربوویج، ایک ریمیڈی آتی ہے کاربوویج کے نام سے، اس کی 30 کی ایک خوراک لے لیا کریں تو اللہ تعالیٰ کرم کرے گا کہ تیزابیت کا مسئلہ کم از کم خالی پیٹ ہونے کی وجہ سے نہیں رہے گا۔ یعنی صبح میں سحری میں آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک خوراک 24 گھنٹے میں ایک خوراک لے۔ اچھا، بعض لوگ ایسے بھی ڈاکٹر صاحب جب وہ افطار کرنے بیٹھتے ہیں تو ان کو پیٹ میں مروڑ اٹھتا ہے پورے دن کی بھوک کے بعد، یہ بھی ایک قسم کی ایک پرابلم ہے لوگوں کے ساتھ، جی بالکل۔ اس کی کیا علت، کیا وجہ ہے، کیا ہے یہ؟ اس کی وجہ دیکھیں، پھر وہی بتائیں گے کہ جب لمبے عرصے کے لیے آپ کا معدہ خالی ہوتا ہے اور پھر آپ نے ایک دم سے اگر یلغار کر دی کھانے پہ تو اس سے یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اچھا، اب دیکھیں اللہ پاک نے بڑا ایک اچھا نظام رکھا ہے روزے، دیکھیں افطاری جو ہے نا، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے کہ آپ کو ہر چیز طلب ہوتی ہے اس وقت، آپ کو پانی کی شدید طلب ہوتی ہے، آپ کو خوراک کی شدید طلب ہوتی ہے، اور جو چیز آپ کو شدید طلب کے بعد ملتی ہے اس کو انسان زیادہ انجوائے کرتا ہے، تو وہ وقت واقعی انجوائے کرنے کا اور اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا ہوتا ہے۔ لیکن اس میں اگر تھوڑے سے احتیاط کر لیں تھوڑی دیر کے لیے، کہ آپ نے مثال کے طور پہ کھجور سے روزہ کھولا ہے تو ایک کھجور لے لیں، دو کھجور کھا لیں، اس کے ساتھ تھوڑا سا پانی پی لیں، اور 2-3 منٹ تک اس کو کنزیوم ہونے دیں تھوڑا سا باڈی کے اندر، اس کے بعد پھر جو آپ کو اللہ نے نعمتیں دی ہیں آپ بے شک کھائیں۔ تھوڑا سا اگر وقفہ کر لیں گے اور اعتدال سے شروع کریں گے، سلو شروع کریں گے، تو عام طور پہ یہ پیٹ کے جو مروڑ ہیں یا درد ہوتا ہے اچانک نہیں ہوگا، وہ نہیں ہوگا۔ لیکن کچھ لوگوں کو چونکہ انٹالرنس بھی ہوتی ہے کچھ چیزوں سے، اب مثال میں آپ کو دوں کہ عام طور پہ سال کے 11 مہینے ہم پکوڑے کبھی کبھار موسم کے حساب سے کھا لیتے ہیں، روز نہیں کھاتے، لیکن رمضان شریف میں آج کل یہ ایک اسینشل پارٹ ہو گیا کہ دسترخوان پہ پکوڑے ہوتے ہیں، تلی ہوئی چیزیں ہوتے ہیں، سموسے وغیرہ ہو گئے، یا کچھ لوگ چنے کی چاٹ، تو یہ ساری چیزیں کچھ لوگ ٹالریٹ نہیں کر سکتے۔ تو آپ نے یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے کہ کون سی چیز آپ کو سوٹ نہیں کر رہی، تو روزے کے بعد اس سے کم از کم آپ پرہیز کریں گے تو یہ مسئلہ نہیں ہوگا۔
اور جیسے میں نے بتایا کہ نقص و میکا بتائی اور کاربوویج، کافی حد تک ان مسائل کو بھی ایڈریس کیا جاتا ہے ان دونوں دواؤں میں، اگر کوئی لینا چاہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ ان کا یہ مسئلہ، جن لوگوں کو فوری طور پہ درد ہوتا ہے، فوری طور پہ پیٹ میں روڑ اٹھتے ہیں، کچھ لوگوں کو بھاگ کے ٹوائلٹ جانا پڑتا ہے، تو یہ تمام مسائل انہیں دواؤں سے حل ہو جائیں گے۔ اچھا، اور اسی احتیاط، ہاں ایک بہت بڑا مسئلہ اسی کے ساتھ ایک اور بھی ہے، مسائل تو بہت سارے، جی تو میں چاہ رہا ہوں کہ ون بائی ون جو ہے ہمارے ناظرین کو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ جو بھی اس میں کسی کے ساتھ پرابلم ہے، ایسی الجھن ہے، تو وہ بڑا اچھا ہو جائے گا کیونکہ مسائل کا حل ہو جائے۔ کہ بعض لوگوں کو پورے دن پیاسا رہنے سے گردوں میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، وہ اس کی کڈنی پین کی شکایت کرتے ہیں، جی کہ آپ یہاں کا روزہ بھی لمبا ہے باقاعدہ 18-19 گھنٹے کا، یورپ میں اور بعض بھی جگہوں پہ اور بڑا ہے، تو اتنی دیر پانی نہ ملے، انسان ویک ہو، اس کے گردوں میں اگر درد ہوتا ہے تو اس کا کیا حل ہے؟ کہ کیا سحری میں کچھ ایسی چیز دی جائے یا افطار میں کچھ اس طرح سے اس پیٹرن سے روزہ کھولا جائے کہ وہ افیکٹ نہ ہو؟ بالکل صحیح، تو اگین بڑا ویلڈ کوشچن۔ دیکھیے گردوں کا کام کیا ہے؟ گردے اللہ تعالیٰ نے ہمارے بدن میں جو دو رکھے ہیں، یہ فلٹر رکھے ہیں اللہ نے، کہ خون ان میں سے گزرتا ہے، وہ مادے جو کہ ہمارے بدن کے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں وہ یورین کی صورت میں خارج ہو جاتے ہیں یا اسٹور ہو جاتے ہیں بلیڈر میں، اور جو مادے ہمارے بدن کو ضرورت ہوتے ہیں وہ یہ گردے دوبارہ ہماری بلڈ اسٹریم میں بھیج دیتے ہیں، تو یہ ایک فلٹریشن کا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ پانی کی کمی ہوتی ہے، اور اس میں ظاہر پانی بہت بڑا فیکٹر ہوتا ہے کہ پانی ہی وہ چیز حل ہو کے ہمارے بدن سے نکل رہی ہوتی ہے، جب پانی کی کمی ہوتی ہے تو فلٹریشن ریٹ پہ بڑا اثر پڑتا ہے۔ اس کا بہترین طریقہ جیسے میں نے بتایا، اگر تو آپ گردوں کے عارضے میں مبتلا ہیں خدا نخواستہ، جس میں نیفرائٹس ہو سکتا ہے، جس میں انفیکشنز ہو سکتے ہیں، جس میں کڈنی سٹون ہو سکتا ہے، یہ بڑے تین عموماً مسئلے۔ اچھا، اس میں سے کوئی تھوڑی سی علامت بھی آپ بتاتے چلیں کہ کس طرح سے، ابھی اس نے کوئی ٹیسٹ نہیں کرایا، اس کو کچھ پتہ نہیں ہے، مگر ایک درد محسوس کر رہا ہے انسان کہ میں جب پیاسا رہتا ہوں یہ درد ہو جاتا ہے، تو کیا کوئی بیماری چھپی ہے اس میں؟ جی، اس میں عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کڈنی سٹون کے مسائل ہوتے ہیں، یعنی گردے کی پتھری جس کو کہا جاتا ہے، اس کا درد بڑا شدید ہوتا ہے، بہت شدید پین ہوتا ہے، اور لیفٹ سائڈ بھی ہو سکتا ہے، رائٹ سائڈ بھی ہو سکتا ہے، یا دونوں سائڈ بھی ہو سکتا ہے۔ ایک تو گردے کی پتھری کی علامتیں ہوتی ہیں کہ پین شدید ہوتا ہے، سم ٹائمز آپ کو ڈل پین فیل ہوتا ہے، یعنی کہ وہ شارپ کٹنگ پین نہیں ہوتا، قابل برداشت پین ہوتا ہے لیکن ان ایزی فیل کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ علامت ہوتی ہے کہ گردوں پہ ہلکی سی سوجن ہے، نیفرائٹس کی جو علامت ہوتی ہے، اس میں شدید پین عام طور پہ نہیں ہوتا، اس میں ڈل پین ہوتا ہے۔ اور تیسرا جو ہے، اگر انفیکشن ہو جائے تو اس میں دونوں طرح کے پین ہو سکتے ہیں، اور انفیکشن کی سب سے بڑی وجہ نظر جو آتی ہے کہ یورین میں جلن ہوتی ہے، پیشاب میں جلن ہوتی ہے، پیشاب کا کلر چینج ہو جاتا ہے، اور کچھ لوگوں کو درد محسوس ہوتا ہے، تو یہ علامتیں پھر واضح کرتی ہیں کہ آپ کو یہ پرابلمز ہو سکتے ہیں یا ہیں، ہو سکتے ہیں۔ تو پانی کی جو کمی کی وجہ سے پرابلمز ہوتے ہیں، تو پہلے جیسے میں نے گزارش کی ہے کہ سب سے پہلے تو آپ نے جی پی سے یا آپ کے ڈاکٹر سے رابطہ کرنا ہے اور مسئلہ بتانا ہے کہ یہ میرا مسئلہ ہے، تو وہاں سے ڈائگنوز ہونے کے بعد پھر بہت سی چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے اور ویسے درد ہو جاتا ہے شام کے وقت، تو اس کے لیے پہلے میں نے گزارش کی ہے کہ جو وقت آپ کو اللہ نے موقع دیا ہے کھانے پینے کا، اس میں کوشش کریں کہ زیادہ فلیوڈ لیں، زیادہ زیادہ پانی لیں، تاکہ فلٹریشن کا وہ عمل جو دن میں کم ہوگا وہ رات کے وقت آپ پورا کر لیں، اور جتنا پانی پئیں گے اتنا ہی آپ کی وہ فلٹریشن ہوگی، اتنا ہی آپ کا بلڈ اتنا ہی کلین ہوگا، اور یہ آپ کے گردوں پہ کم از کم پھر دن میں جو ہے فلٹریشن کا جو اثر ہے وہ اتنا پڑا نہیں پڑے گا۔ لیکن جہاں پہ درد ہوگا، جہاں پہ یہ انفیکشن کی علامتیں ہوں گی، تو وہاں پہ ضرور رابطہ کریں کسی میڈیکل پروفیشنل سے۔ صحیح، یعنی بڑی خاص جو ہے اس کو توجہ طلب آپ کہہ رہے ہیں، بات ہے اس کو لائٹ نہیں لینا چاہیے، کسی چیز کو دیکھیں جہاں پہ ہیلتھ کا معاملہ ہوتا ہے، صحت کا معاملہ، اس کو لائٹ نہیں لے سکتے۔ ٹھیک ہے، کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ جی آپ دوبارہ شامل ہو سکتے ہیں، ڈراپ ہو گئی ہے آپ کی لائن۔ ایک شکایت یہ بھی دیکھنے میں آئی ہے کہ بعض لوگ یا تو یوں کہہ لیں کہ ان کا آلریڈی کمزور ہوتے ہیں، جی کہ ان کا انرجی لیول جو ہے وہ ڈراپ ہو جاتا ہے ڈیورنگ دا روزہ، جی جی کہ اب اس کے درمیان روزہ چل رہا ہے، انرجی لیول ڈراپ ہو گیا، اب لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کو ڈرپ دیں یا ان کا روزہ توڑوا دیں تو کیا کریں، اور خصوصاً یہ بچیوں میں زیادہ دیکھنے میں آیا ہے کہ کہ صحت کے اعتبار سے زیادہ ذرا کمزور ہوتی ہیں، روزے میں افیکٹ ہو جاتی ہیں، کہ باقاعدہ ڈھال سے جو ہے وہ جو کم عمر بچے ہوتے ہیں وہ یہ کیفیت ہو جاتی ہے ان کو، تو اس کے لیے کیا آپ سجیسٹ کریں گے کہ کس طرح سے سحری کرائی جائے ان کو، یا روٹین کیسے؟ پہلے کال کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی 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 بسم اللہ، جی ہاں جی ہاں جی، جزاک اللہ جزاک اللہ، جی فرمائیے۔
میں ذرا کچھ بتانا چاہتی ہوں، کیونکہ میں بھی ایکسپیرینس والی ہوں اور میرے لیے کئی سال سے برابر پورے روزے رکھتی تھی اور میرا ایک روزہ میں بھی چھوٹتا تھا، تو اس کے لیے کچھ ٹپس بتانا چاہ رہی ہوں میں کہ روزہ رمضان جو ہوتا ہے اگر اس کو یہ سمجھنے کی عبادت کا مہینہ ہم اس عبادت نہیں چھوڑ دیں اور کہیں نہ آئیں نہ جائیں یہ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، تو کیونکہ اگر وہ چلی کے روپ میں آج کل ہمارے یہاں جو ہو رہا ہے کہ چلی کا ٹائم بہت کم ہو رہا ہے، جو کھانا یہ بڑا مشکل ہوتا ہے، اسی طرح سے اختیار کا بھی ٹائم بہت کم ہوتا ہے، تو اختیار کے ٹائم پہ اگر لوگ اختیار ہی سے سمجھ سکتے چھوڑے کھا لیں، پکوڑے کھا لیں، یہ چیز کھا لیں، خوب دبا کے اور اس کے بعد فروٹ کھا لیں، اور پانی پی لیں تو پانی دہیرے پانی جا کے پھول جاتا ہے پیٹ میں، تو پھر کھانا نہیں کھایا جاتا ہے، پھر یا پھر یہ ہوتا ہے کہ جیسے دیر بجے ہم لوگ سوری کے لیے تو اتنے ٹائم میں ہضم تو ہوتا نہیں ہے کھانا، تو پیٹ کھلا رہتا ہے، کھانا کھایا سوری کھائی نہیں جاتی ہے اور بڑے پریشان ہوتے ہیں اس میں، جب کیا کریں ہم کہیں سوری کھائیں، اور سوری جب نہیں کھائی جاتی ہے ٹھیک سے تو پھر وہ دن بھر یا تو گیس چلے آتی ہیں یا پھر یہ جو بھوک وہ لگتی ہے، پھر یہ پیٹ میں مروڑ ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو بیسٹ چیز یہ ہے کہ آپ جب یوگا کھولیں تو آج کل میں سب سے یہ ڈال دوں گی کہ سوری میں یوگا کھولنے کے بعد اختیار میں بالکل کچھ نہ کھائیں، صرف کھانا ہی کھا لیں، پتلا کا چھوڑا کا کھانا کھائیں جو ہضم ہو جائے آپ کو، بہت شکریہ، ڈاکٹر صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، بہت شکریہ، میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ لوگوں کو دیکھو مجھے فائدہ ہوگا اس لیے بتانا چاہ رہی ہوں، لوگوں کو بتانا چاہ رہی ہوں، آپ کو نہیں لوگوں کو جو سن رہے ہیں لوگ ان کو بتانا چاہ رہی ہوں، میں بھی عمل کروں گا، میں کیوں چھوڑوں، اگر فائدہ ہو رہا ہے تو میں بتاؤں کہ میرے پڑوس میں رہتی تھی، وہ کبھی بھی مجھے روزہ میں جگا دیا تھا اس شہری کو، اچھا اب ایک دن میں نے جگایا تو اٹھی نہیں، میں نے کچھ اچھا لگا بولے کہ ہم وہاں گئے تھے اس میں نام باہر جانے اور وہاں پہ سڑی والی کھائی رات افطاری کھائی 12-1 بج گیا اور اس کے بعد ہم سے وہ بھی نہیں ہوا، پھر ہم سو گئے تو ہماری آنکھیں نہیں کھلی چاہیے کو اور ہم کبھی کھان کبھی پیٹ میں بڑی تکلیف ہو رہی تھی، تو اس لیے میں بتانا چاہ رہی ہوں کہ میں بھی یہی کرتی ہوں اوروں کو بھی یہی کرنا چاہیے کہ اس میں پارٹیوں میں نہیں جانا چاہیے، گیٹ ٹوگیدر پارٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، بہت شکریہ، وہاں بھی جائیں تو یہ نہ سوچے کھائیں کہ فری کہہ رہے ہیں، خوب کھا لیں جتنا بھی ہے، بہت اچھی بات، بہت اچھی بات، اعتدال سے سمجھ کے کھائیں کہ ہمیں تھوڑا سا کھانا ہضم بھی خود ہی کرنا ہے، امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہمیں اس سے روزہ رکھنا ہے، تو روزے پورے پورے ہو سکیں گے، آرام سے ہو سکیں گے، کوئی تکلیف نہیں ہوگی، بہت عمدہ، بہت اچھی بات جو ہے کہ ایک اور کالر کو شامل کریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ٹی وی کی آواز بند کر لیں پلیز، ٹی وی کی آواز بند کر لیں، جی سجا صاحب، جناب رضوی صاحب بسم اللہ فرمائیے متوجہ ہیں، مطلب یہ ہے کہ میں سعودی عرب میں، ایک تو سب سے پہلے مطلب یہ ہے کہ دیکھیے مطلب یہ ہے کہ میں افطار کا ٹائم جو ہے یہاں کے حساب سے نماز کا میں یہاں اعلیٰ مسجد میں نماز پڑھ سکتا ہوں یا پڑھنے کے بعد اپنے گھر میں آ کے پڑھ دوں، یہ آپ کو علماء سے سوال کرنا ہوگا، کوئی ہیلتھ ٹپس کے حوالے سے اگر ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہیں تو پلیٹ فارم حاضر ہے، ٹھیک ہے، ابھی آپ کو جواب دیتے ہیں انشاءاللہ، جزاک اللہ، بہت شکریہ، مجھے ایک اور کال نمبر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جی ڈاکٹر صاحب سے بات کر سکتا ہوں، جی بسم اللہ، بات ہو رہی ہے آپ کی، فرمائیے، بسم اللہ فرمائیے میرے بھائی، کون صاحب کہاں سے، السلام علیکم، مبشر بات کر رہا ہوں جی، ڈیوز بری سے، بسم اللہ بسم اللہ، جی وعلیکم السلام، السلام علیکم جی ڈاکٹر صاحب، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، سر صاحب میرا ایک مسئلہ ہے کہ جب بھی کھانا کھاتا ہوں اور اس کے بعد مجھے بہت رش میں ٹوائلٹ میں جانا پڑتا ہے، یہ کیا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ تو نام دیتے ہیں، بات کرتے ہیں ابھی، بات کریں، جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب، تھینک یو، جزاک اللہ جی، پہلا سوال لیں گے جو شوگر لیول کا ذکر کیا تھا، جی اس پہ ہم کافی بات کر چکے ہیں کہ اگر آپ دیکھتے ہیں، میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی کہ
اگر شوگر لیول آپ کا ڈراپ ہو رہا ہے، اس سے کوئی مسائل پیدا ہو رہے ہیں، تو پھر روزہ نہ رکھنا بہتر ہے. اور یہ جو رائے میں دے رہا ہوں یہ پیور میڈیکل کے حساب سے دے رہا ہوں، یہ شریعت کے حساب سے، چونکہ میں اس کا ایکسپرٹ نہیں ہوں، تو وہاں پہ روزہ نہیں رکھنا چاہیے. لیکن اس لیے بھی یہ مشورہ دیتا ہوں کیونکہ میرا ہر سال واسطہ پڑتا ہے لوگوں کے ساتھ، آگے پوچھتے ہیں مجھ سے، تو پھر میں نے بھی علماء مختلف مسائل کے علماء سے رابطہ کیا، اور ان سے ان کے علم کی روشنی میں جو مجھے معلوم ہوا ہے وہ یہی ہے کہ ایسی صورتوں میں جب آپ کی بیماری کے بڑھ جانے کا خدشہ ہو یا جہاں پہ لائف تھریٹننگ کوئی کنڈیشن پیدا ہو جائے، تو وہاں روزہ نہ رکھنا بہتر ہے. وہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم ماننا چاہیے. اور جہاں تک ابھی بھائی نے دوسرے نے جنہوں نے سوال کیا ہے کہ ان کو فوری طور پہ رش کرنا پڑتا ہے ٹوائلٹ کی طرف، تو عام طور پہ ایسے لوگوں کو آئی بی ایس کی تکلیف ہوتی ہے، اریٹیبل باول سنڈروم جس کو کہتے ہیں، وہ تکلیف ہوتی ہے، تو ان کو کھانے کے بعد جانا پڑتا ہے. اور اس کے لیے بھی وہی طریقہ ہے کہ جیسے میں نے بتایا کہ پراپر کسی، میرے ہومیوپیتھی میں تو الحمد للہ اس کا بہترین علاج موجود ہے، اور کسی پراپر ہومیوپیتھ سے مل کے اگر اس کا علاج کروا لیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. ٹپس کے طور پہ میں نے بتا دیا تھا کہ اگر ایسی کنڈیشن پیدا ہوتی ہے کہ آپ کو فوراً ٹوائلٹ کی طرف رش کرنا پڑتا ہے، رمضان شریف میں صرف، باقی دنوں میں یہ مسئلہ اگر نہیں ہے، صرف رمضان شریف لانگ ٹائم آپ دے رہے ہیں کہ اس کے اندر بھوکے ہیں اور جی بالکل نہیں پیا، تو پھر تو میں نے نقص امی کا ایک دوا بتائی ہے، بہت بہترین دوا یہ کام کرتی ہے. اور وہ میرے بہن بھائی جن کا اسٹمک کا کوئی مسئلہ بنتا ہے، خاص طور پہ بھائیوں کے لیے اسٹمک کا کوئی مسئلہ بنتا ہے، تو نقص امی کا 30 یا نقص امی کا 200 کی ایک ڈوز 24 آور میں لے لیں گے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ مسئلہ ٹھیک رہے گا. لیکن اگر بھائی کا مسئلہ ایسا ہے کہ رمضان شریف کے بعد بھی ان کو یہ مسئلہ بنتا ہے یا آن آف یہ مسئلہ رہتا ہے، تو پھر کلیئر سمٹم ہے کہ یہ ایک مرض ہے جس کو آئی بی ایس کہتے ہیں، اس کی طرف شاید علامتیں لیڈ کر رہی ہیں، پراپر علاج کیا جی بھی جائے پورا اپنا چیک اپ کرائیں. اچھا کالر کے آنے سے پہلے میں سوال کیا تھا انرجی لیول کا، جی بعض لوگوں کا رمضان روزے کے دوران جی جی انرجی لیول ڈاؤن ہو جاتا ہے، خصوصاً بچیوں کے ساتھ ہی زیادہ دیکھنے گیا ہے، کم عمر بچوں میں جی جی کہ چہرہ اترا ہوا آپ دیکھیں گے کہ بالکل روزہ جو ہے وہ پیر نقاہت جسے کہتے ہیں، یہ کیف اس کو کیسے ہینڈل کریں گے؟ اس کو ہینڈل کرنے کا پھر وہی طریقہ ہے جی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑے واضح اشارے بھی دیے ہیں اور بتایا ہے کہ ہم نے کیسے اپنی زندگی گزارنی ہے. آپ دیکھیں کہ بچیوں میں ایام مخصوصہ کے اندر روزہ منع ہے کہ نہیں رکھنا، اس کی وجہ یہی ہے ظاہر ہے کہ جب بدن سے خون ضائع ہو رہا ہوتا ہے تو کمزوری کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، تو اللہ نے وہاں پہ روک دیا ہے. اسی طریقے سے بچوں کی بھی ایک عمر مقرر کی گئی ہے کہ اس سے کم عمر کے بچے پہ روزہ فرض نہیں ہوتا. تو ہمارا کچھ لوگ یہ ایسا کرتے ہیں کہ جن کو میں نہیں سمجھتا کہ وہ مذہبی کہنا چاہیے، وہ ایک قسم کے جنون کی طرف کیفیت ہوتی ہے کہ چھوٹے بچوں پہ بھی سختی کر کے، یہ ہوا ہے میرے سامنے ایسے کیسز آئے ہیں کہ بچوں پہ سختی کر کے روزہ رکھوایا جاتا ہے، خاص طور پہ ہمارے جب تک واجب نہیں ہوا اسے اس تک نہیں پہنچے ہیں، وہ اس وقت نہیں رکھنا چاہیے. ہاں اگر موسم الاؤ کر رہا ہے، اچھا ہے، روزہ کشائی آپ نے کروانی ہے، ایک ایک کلچر کا حصہ ہے، اسے منع نہیں کر رہے، لیکن بچوں کو فورس کر کے اتنی شدید گرمی میں روزہ رکھوانا یہ بالکل مناسب نہیں ہے، کیونکہ جہاں پہ اللہ نے حکم نہیں دیا آپ کون ہوتے ہیں اس پہ وہ ایک چیز امپلیمنٹ کروانا. اس پہ پھر ہیلتھ بھی دیکھی جا رہی ہوگی کہ ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں. ٹھیک ہے، استطاعت کا لفظ استعمال ہوتا ہے عبادات کے لیے، جیسے حج کے لیے بھی استطاعت کا لفظ استعمال ہوا ہے کہ استطاعت میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے مالی وسائل ہیں تو آپ جا رہے ہیں، نہیں، آپ کے بدنی جو آپ کے وہ بھی استطاعت میں آئے گا، استطاعت میں آئے گا. تو اسی طریقے سے روزے کے اندر بھی اگر آپ کی استطاعت نہیں ہے، آپ کا بدن الاؤ نہیں کر رہا یا آپ کی عمر الاؤ نہیں کر رہی، تو اس میں روزہ، جیسے میں نے بچیوں کی مثال دی کہ اس وقت ان کی استطاعت نہیں ہوتی، روزہ منع کر دیا گیا ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ روزہ جن پہ واجب ہو، جن پہ فرض ہو، وہ روزہ رکھیں. ہر کسی بچے پہ فورس کر کے روزہ رکھوانا، ان کے ظاہر کمزوری ہوگی اور بہت سے پرابلمس ہو سکتے ہیں. دوسری جو میں نے آپ کو پہلے ذکر کیا تھا کہ ڈیری پروڈکٹس کا استعمال اور سلو ریلیزنگ کاربز، وہ چیزیں جو کہ آہستہ آہستہ ہضم ہوتی ہیں، اگر وہ کھائی جائیں یا وہ سحری کے وقت اگر استعمال کی جائیں تو یہ انرجی لیول بحال رہتا ہے انسان کا، سلولی وہ چلتی رہتی ہے، انرجی دے رہی ہوتی ہے باڈی کو. صحیح. اچھا ایک اور بہت بڑا مسئلہ ڈاکٹر صاحب، اور یہ بڑے کام کی چیز ہے، میں بھی اس سے سفر کر چکا ہوں، گزر چکا ہوں، آدھے سر کا درد. شروع میں لوگ تکلیف یہ کرتے ہیں کہ جب جیسے ہی رمضان مبارک آتا ہے، اس ماہ مبارک کے شروع میں دو چار دن مکمل جو ہے وہ ایسا رہتا ہے، کیا وجہ ہے؟ پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام. جی میری بہن فرمائیے. جی آپ کی بات ہو رہی ہے، فرمائیے. جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ.
سر مجھے ایک بات کہنی ہے، اور میں دل سے اس بات کو مانتی ہوں کہ ہم لوگوں کو چیریٹی دینی چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے، کسی بندے کا نہیں ہے. آپ لوگ جو کام کرتے ہیں ماشاءاللہ یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے جس چینل سے بھی جو بھی یہ کر رہا ہے. لیکن میں حکمرانوں سے یہ پوچھتی ہوں کہ وہ پیسہ کرو ہے جو یہ اپنے لیے دبا کے بیٹھے. آج اسلام میں کوئی غریب نہیں ہے، اللہ نے مسلمانوں کو بہت دے رکھا ہے، لیکن ان لوگوں نے حق داروں کا حق مار لیا ہے، اور ہم لوگ چیریٹی کے ذریعے سے یہ کرنا چاہتے ہیں. خدا کے لیے کہیں سے کوئی اٹھے جو ان سے مسلمانوں کا حق لے کے لے دے. بہت عمدہ، جزاک اللہ میری بہن، جزاک اللہ، بہت شکریہ، جزاک اللہ. جی بہت وقت بالکل محدود ہو گیا، چند منٹ ہمارے پاس ہیں. سر درد کا مسئلہ، سر درد بن جاتا ہے، بہت بڑا درد ہوتا ہے یہ. اچھا سر درد کا مسئلہ، جیسا آپ نے رمضان شریف کا ذکر کیا، اس حوالے سے تو یہ ہے کہ اس پرٹیکولر ہیڈ ایک کو ہم کہتے ہیں، کیونکہ ہیڈ ایک کی بہت سی قسمیں ہوتی ہیں. اس پہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر وہی بات ہوتی ہے کہ کبھی انشاءاللہ پورا پروگرام کر دیں گے ہیڈ ایک پہ. اس میں بہت سے مختلف، آدھے سر کا درد ہوتا ہے، پورے سر کا ہوتا ہے، ٹینشن ہیڈ ایک ہوتی ہے، کلسٹر ہیڈ ایک ہوتا ہے، بہت سی قسمیں ہوتی ہیں. تو جو پرٹیکولر رمضان کی وجہ سے آگے ابھی ٹائم آئے گا، اس کو ہم کیفین ہیڈ ایک کہتے ہیں، کیفین اس کا نام ویسے رکھا ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کی باڈی، آپ کا بدن جن چیزوں کا عادی ہوتا ہے، جب وہ لمبے عرصے کے لیے آپ کو نہیں ملتی تو ہیڈ ایک شروع ہوتی ہے، جس میں سگریٹ بھی ہوتا ہے، جس میں چائے ہوتی ہے، پان ہوتا ہے، کافی کے عادی لوگ ہوتے ہیں. اچھا میں نے اس میں ڈاکٹر صاحب ایک تجربہ کیا کہ پاکستان میں عموماً کلچر ہے ہمارا کہ دودھ پکا کے چائے بنتی ہے، اور وہ کافی اسٹرانگ ہوتی ہے یہاں کی چائے کے مقابلے میں. جب ٹی بیگز آپ استعمال کریں تو اس سے، جب تک ہم وہ یوز کر رہے تھے، اس کے بعد جب ماہ مبارک میں داخل ہوتے تھے رمضان میں، دو تین دن شدید پین. مگر اب میں نے خود ہی، میری سمجھ میں آیا کہ یہ جب سے وہ چائے چھوڑی یا وہ لوگ سگریٹ جو پیتے ہوں گے وہ چھوڑیں گے، وہ جو بھی اڈکشن کی طرف جاتی چیزیں، تو کیا یہ میں صحیح سمجھ سکا ہوں کہ وہی افیکٹ تھا جو کہ ایک ایڈیشنل اتنا پین سر پہ آ رہا تھا؟ جی بالکل، یہ بتاؤ. تو اس کی وجہ نے بتایا نا کہ جب ایک آپ کو ایک نروس کو کام ڈاؤن کرنے کے لیے ایک آپ چیز لے رہے ہیں مسلسل، اگر وہاں پہ روک دی ہے تو بدن تو مانگے گا اس چیز کو. تو رمضان شریف میں جو خالی پیٹ رہنے کی وجہ سے اور نہ کھانے کی وجہ سے جو ہیڈ ایک ہوتا ہے، اس کو ہم ایڈکشن کا ہیڈ ایک کہتے ہیں. اور عام طور پہ وہ بغیر دوا کے، میں اگین مثال آپ ناظرین کو بتاؤں گا کہ دوا وہاں استعمال کریں جہاں اشد ضرورت ہو. آپ رمضان میں جیسے روز افطاری کے بعد، روزہ کھولنے کے بعد، اگر آپ چائے کے عادی ہیں چائے پی لیں، کافی کے عادی ہیں کافی پی لیں، سگریٹ تو میں انکریج نہیں کرتا، تو اگر وہ آپ لیں گے تو فوری طور پہ آپ کا وہ ہیڈ ایک ٹھیک ہو جائے گا. لیکن اس کے ساتھ دوسری کنڈیشن جو ہیڈ ایک ہوتی ہے وہ ایسیڈیٹی کی وجہ سے ہوتا ہے، جو میں نے پہلے ذکر کیا ہے، تو وہ بھی رمضان میں عام طور پہ درد ہوتا ہے. تو جیسے لوگ چائے کی وجہ سے، یوں سمجھ لیں آج ہم اپنے ناظرین کو یہ کہہ دیں کہ آج ایک انٹروڈکشن تھا مختلف چیزوں کا. جی جی بالکل. اور ابھی جیسے جیسے ماہ مبارک کے دن آگے بڑھیں گے، اور ہم آپ کو دوبارہ ڈاکٹر صاحب حاضر دیں گے کہ ہم اس میں سے باقاعدہ ایک ایک چیز کو لے کر ڈیٹیل اس کے اوپر ڈسکشن کریں، کہ جو بھی ہمارے ناظرین ان چیزوں میں مبتلا ہیں وہ دل کھول کر آئیں اور اس کا جو ہے وہ چیزیں سمجھیں کہ کس طرح سے ان کی کیا باڈی لینگویج ہے، کیا فیل کر رہے ہیں، کس طرح سے وہ فزیکلی اس کو ٹریٹ کر سکتے ہیں رمضان میں بغیر کھائے پیے. میں نے جیسے بتایا نا کہ لائف سٹائل کو تھوڑا سا تبدیل کرنے سے اب بہت سی مصیبتوں سے بچ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، بہت مشکور ہیں، بہت ممنون ہیں کہ آپ نے جو ہمیں اپنا وقت دیا. ناظرین انشاءاللہ جو ہے وہ کل دوبارہ سے جو ہے وہ تمام چیزیں لے کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اور ابھی ایک پروگرام جو ہے وہ صبح ہدایت ہمارا رمضان کے دوران جو ہم بتاتے چلیں، بدھ جمعرات اور جمعہ ہوا کرے گا 10:30 سے 12 بجے تک، کیونکہ ماہ مبارک کے احترام میں جو ہے وہ اس کو جو ہے ہم نے صرف 3 دن، اور ٹائم بھی ہمارا جو ہے وہ 10 سے 12 ہوتا تھا جو ہم 10:30 سے 12 کر رہے ہیں، اور اس کے بعد عید سے جو ہے وہ دوبارہ معمول کی نشریاتی طرف لوٹ جائیں گے. تو اس میں جو ہے وہ ہمارا پروگرام دیکھنا نہ بھولیے گا. جو بھی آپ کے ہیلتھ ٹپس کے متعلق سوالات ہیں، اور مختلف ہم اپنے جو مہمان معزز شخصیتیں ہوں گے ان کے ساتھ حاضر ہوں گے اور ٹاپک آپ کے سامنے رکھا جائے گا، تو اس حوالے سے جتنی بھی ہم سے کوشش ہو سکے گی، جتنا بھی ہمارا بند پڑ سکے گا، جہاں تک ہو سکے گا، ہم وہ آپ کے جو ہے وہ ساتھ پورے رمضان میں اپنی خدمت کرتے رہیں گے. انشاءاللہ ہمارے پاس وقت دامت وقت میں جو ہے بالکل اب گنجائش نہیں ہے. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.